آپ نے فرمایا کہ قرآن حکیم میں جو احکامات ہیں وہ فرض ہیں اور جو حدیث میں باتیں وہ واجب ہیں. اس حوالے سے فرض اور واجب میں فرق کی وضاحت کریں. کوئی فرق نہیں ہے, بس صرف ڈاکومنٹیشن کا فرق ہے اور کوئی فرق نہیں ہے. واجب بھی اتنا ہی اہم ہے جتنا فرض ہے.